بسم الله الرحمن الرحیم کہ شاعر اللہ کی مثالوں میں سے ایک مثال کی جس کو خود مرحوم ترجمہ تبریزی آغا خوئی نے بیان کیا کہ شاعر اللہ کی ایک مثال سید الشہداء پر گریا ہے، سید الشہداء پر گریا ہے اور آپ کی خدمت میں بیان کیا تعظیم شاعر اللہ۔ خوب تعظیم شاعر اللہ، خوب آپ اس رومال کو نہیں دھوتے ہیں آپ کیونکہ یہ شاعر اللہ ہے، اب یہ تعظیم کیا آپ نے، صحیح ہے، آپ دے دیجئے لانڈری میں دھلوا دیجئے، حرام نہیں ہے کیونکہ تعظیم کے میں نے آپ کی خدمت بیان کی مراتب ہیں، لیکن شاعر اللہ کی توہین، شاعر اللہ کی توہین حد کے شاعر اللہ، کیا رونے کی ضرورت ہے، کتنا گریا کرنا ہے، ایسے مت رو ویسے مت رو، یہ حد کے شاعر اللہ ہے۔ اگر کوئی شخص جان بوجھ کے کرتا ہے ممکن ہے گناہ کا مرتکب ہو جائے، شاعر اللہ حد کے شاعر اللہ جائز نہیں ہے۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔